الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك الحمد لله سب یہاں پر ہم سب بیت اسلام گئے اپنے گھر بار چھوڑ کر شہزاد نماز کورس کرنے آئے ہوئے ہیں ہند کے اسلامی بھائی نیپال گنج میں تشریف لائے آپ سب سے بڑی التجا ہے کہ آپ سب بھی ان خصوص اسلامیوں کا ساتھ دیں اور ان کی خوب حوصلہ افزائی کریں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔